فیصلہ محفوظ ہے. آپ کو پتا ہے کہ جو سیکنڈ آئے تھے انہوں نے مجھ پہ میرے خلاف کیس کیا, اور بابر اوان صاحب میرے ساتھ آئے تھے, انہوں نے تمام دلائل دیے کہ اس طرح کی میرے خیال سے تو کوئی بھی چیز نہیں ہے. باقی جج صاحب ہیں, آپ کو پتا ہے عدالتیں آزاد ہیں, تو جو بھی فیصلہ دیں گے میرے لیے قابل احترام ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے جو ہمارے وزیر اعظم ہیں پہلی دفعہ ایک بھرپور طریقے سے کشمیر کی آواز اٹھائی ہے, اس کو جو 72 سالوں سے جو ایک المیہ رہ چکا ہے, میں سمجھتا ہوں جو تقسیم رہتی تھی ہندوستان اور پاکستان کے درمیان میں کشمیر کا جو مسئلہ تھا, 1948 کی قرارداد میں بھی یہی ہے اقوام متحدہ کی کہ کشمیریوں کو ان کا حق دیا جائے گا کہ وہ اپنا فیصلہ خود کریں. تو میں سمجھتا ہوں بھرپور آواز اٹھا رہے ہیں, اور تقریباً جو ہے وہ 1.5 ماہ سے اوپر ہو چکا ہے, وہاں پہ کرفیو ہے, وہاں پہ خوراک نہیں ہے, اور بلیک بالکل میڈیا کو آزادی نہیں ہے, نہ سوشل میڈیا, نہ الیکٹرک میڈیا, نہ پرنٹ میڈیا. تو پوری دنیا میں آواز اٹھائی ہے, اور جس طرح کل خان صاحب نے کہا کہ انہیں مایوسی ہوئی کہ لوگ جو ہے وہ اقتصادی طاقت کے پیچھے جا رہے ہیں, نہ کہ انسانیت کو دیکھ رہے ہیں. اتنا بڑا 80 لاکھ انسانوں کا مسئلہ ہے وہاں پہ. تو میں سمجھتا ہوں جس طرح خان صاحب نے ہر فورم پہ آواز اٹھا رہے ہیں, جس جس وہاں پہ سربراہ مملکت سے مل رہے ہیں ان کو بتا رہے ہیں اس المیہ کا, اور افغانستان کے حوالے سے, پیس پروسیس کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے کہ آخر بیٹھنا پڑے گا ٹیبل پہ, اور جنگ کسی بھی چیز کا مسئلے کا حل نہیں ہے. تو ایک امن کا پیغام دیا دنیا میں, دنیا کو بتایا ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس پہ جو ہے وہ اقوام متحدہ ہمیشہ اس کے اوپر کیوں سوالیہ نشان رہا ہے, اور وہ کیوں ان مسائل کو حل کرنے میں ناکام رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں خان صاحب نے ابھی خطاب بھی کرنا ہے 27 کو, اور انشاءاللہ پوری عوام منتظر ہے اس کی, اور ابھی تک جہاں پہ بھی ملے ہیں بھرپور آواز اٹھائی ہے, اور اس مسئلے کو سب سے پہلے رکھا ہے, کشمیر کا مسئلہ, افغانستان کا مسئلہ, اور اسی پہ بات چیت ہو رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مودی نے الیکشن کمپین کا ایک جلسہ دیا ڈونلڈ ٹرمپ کو, اور اس کا اظہار خان صاحب نے بھی کیا جب ڈونلڈ ٹرمپ ساتھ بیٹھے تھے. انہوں نے کہا کہ جو اسٹن میں جو جس طرح کی بات ہوئی ہے, اور کشمیر کا مسئلہ جو ہے وہ 80 لاکھ انسانوں کا مسئلہ ہے, اس مسئلے کو دنیا کو دیکھنا پڑے گا, اس کے بڑے خطرناک نتائج نکلیں گے اگر اس مسئلے کو حل نہیں کیا. کشمیر کے اندر 31 سال سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ خود وہاں پہ ایک آزادی کی جنگ چل رہی ہے, تو یہ جنگ اس کرفیو سے, اس ظلم اور ستم سے میں سمجھتا ہوں زیادہ ہوگی, اور پاکستان ہر سطح پر کھڑا ہے اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ, مسلمانوں کے ساتھ, کہ وہ ہر سطح پر ان کا ساتھ دے. میں سمجھتا ہوں قومی اسمبلی کے اندر اپوزیشن اور حکومت کا, دونوں کا ایک بڑا اہم کردار ہے, اور اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اپوزیشن کے بھی لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں اور کارروائی کو پورا نہیں ہونے دیتے, جس پہ جو ہے وہ ہمیشہ میں ان کو سمجھاتا بھی ہوں کہ اسپیکر کا کام ہوتا ہے کہ وہ جو ایجنڈا اس کو دیا جاتا ہے اس کارروائی کو پورا کرے. اس کارروائی کے اندر جو 342 ارکان ہیں ممبر, انہوں نے حصہ لیا ہوتا ہے, اس میں قانون سازی ہوتی ہے, اس کے اندر سوال جواب ہوتا ہے, محکموں سے پوچھا جاتا ہے, نہ کہ وہاں پہ کھڑے ہو کے اس کو ایک ڈیبیٹ سینٹر بنا دیں, جو بھی کھڑا ہو وہ صرف اپنی تقریر کرے اس کے بعد چلا جائے. اس پہ میں نے سختی کی ہے, اور میں پوری کوشش کر رہا ہوں کہ قومی اسمبلی کے اندر زیادہ سے زیادہ قانون سازی ہو سکے, اور لوگوں کی فلاح کے لیے اور ان کی سہولت کے لیے قانون سازی ہو.